نفسه من عندك تليز دبان يا رسول الله اي محمد يا هوشي چوري قصور يس توحيد اس پران چوك اس تمكن نتيج ايت اس کالس اس بوتن پرست اس کران بوتن سجده اس کران اس اس ٹھيك مگر ين تو يو توحيدت آيو يو نو جماعتا درائي کتا ہے نئي هر يو توحيدت آي ونو يمن انکار کرو قبرن انکار کرو ولين هندس اتھ منگنس ولين چنس انکار کرا اچھ ایمان تہندس ولی آسنس پہ اللہ تعالیٰ کرن تہند درجات بلند مگر یمن منگنس اندر یمن سجد کرنس اندر چھ انکار اچھ نے اتھ نش بری اس ہکو نس سجد کرت حضرت رسول اکرمس تہ چنم توحید صلی اللہ علیہ وسلم اگر سجد کرو تس ذاتس یت سجد کور حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میانو ٹاٹھو تو میانو عزیزو یم چیز ہکن سن مقدر بدلت کیما تا عند اللہ ہم سمجھو کیا رسول اللہ اگر تہ پریشانی مصیبت کان چھو یا چھو تہند اتن ہز کمائی کیاز تھی بد کرداری بد اخلاقی اندر گرفتار گمت تمیک سزا دان تہ رب العالمین دنیا یم چیز ہکن نا سن مقدر بدلت کیاز یہ کور حدیث مبارک اندر بیان حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت امام بخاری کتاب بدء الخلق اندر حضرت امام مسلم تنمت کتاب القدر اندر یہ حدیث مبارک بیان کور حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ ان اول خلق اللہ القلم اللہ تعالیٰ چھو گڈنیک چیز پید کورمت قلم اتی یم سات قلم پید کرن اتی ونمس قلمس دپنس اکتب دپنس گسچ لیکھان گسچ قلم لوگ ونی بیان کور حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امی حدیث مبارک راوی چھ عبادہ ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمان قلم لوگ بن ما مکتوب یا رب العالمین بہ کیا لکھ میں کیا لکھوں نس اکتب القدر دوچھے مقدر لکھن لکن تقدیر لکھن لکن اکتب تگاس لکھان اللہ تعالیٰ سندی منش سے قلم چھ لکھان بیان کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اکتب فکتب قلم لوک ما کان وما هو قائن الى العبد مش الفاظ حدیث مبارک قلم لوک ما کان یہ کیسا گومتوس ام بروت ماضی اس اندر اور وما هو قائن الى العبد اور یہ کیسا گچھ ون آئند فیوچرس اندر قیامت کی صبح تان بیان کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یم تمام چیز تھے ان کلمن لکھت وجفت صحف میل تہ ہوچ کاغذ دی گئی خوشک اور یہ مقدر آو لوکن ہند لیکھن اور بیکس حدیث مبارکس اندر یمن پان ون تعلق نسبت امی حدیث مبارک راوی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما بیان کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ خلق الخلائق ان اللہ خلق الخلائق المقادر قبل ان يخلق السماوات والارض اللہ تعالیٰ چھو لوکن ہند خلقن ہند تقدیر مقدر لوکمت کر قبل ان یخلق السماوات والارض آسمان تے زمین چ خلقت بروٹ ونیس نے سات آسمان سات زمین بنیمت تم بروٹ رب العالمین کوتا بروٹ بخمسین الف سنتن پنچہ ساس وری بروٹ رب العالمین
خلقن ہن تقدیر لی آسمان تے زمین پود کرن بروٹ کتا بروٹ پنسا ساس بری اور وقالا کان عرشہو علی الماء اور بے کر بیان حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرموک اور تم سات اوس ونی اللہ تعالیٰ سن عرش عرش عظیم یتھ ونان علی الماء یہ اس آبس پہ کت پہ اس ہے کتس پہ اس آبس پہ قرآن مجید تھی وچو سورہ ہود پارہ نمبر بہ گڈنک آیات مبارکہ وما من دابة في الارض الا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين وهو الذي خلق السماوات والارض وكان عرشه على الماء قران مجيد ايات الله تعالى قران اتندتي بيان وكان عرشه على الماء ہے تمہ سات اس اللہ تعالیٰ سند عرش عظیم اس آبس پہ نٹان امیچ نا ونان کس ہش خوشکی ہند اور تری ہند کس ہش یہ پورمت اس ہچنا تری ہند میں ٹاٹھ تو میان عزیزو مش ون وکان عرشہ علی الماء پنژہ ساس وری بروٹ بے اس عرش عظیم ونی کت پہ آبس پہ تمہ سات رب العالمین خلقن ہند تقدیر لکھمت اور آز ہیکن یم چیز بدلت کانس ہند بدلاؤن ست کی نہ کان شخص بدلت نہ کان انسان بدلت نہ کان پیغمبر بدلت نہ کان رسول بدلت نہ کان جانور بدلت اور نہ کی دنیا کان چیز بدلت اللہ تعالیٰ اس منگو رب العالمین دین بڑی پائی ایمن تمام تر چیزن پر عمل کرنک توفیق اور اس نحوست اس اندر اس شیخ مبتلات گرفتار گمچ اللہ تعالیٰ اس منگو رب العالمین ایمن نحوستن ات بدشگونی ات توہم پرستی اندر رب العالمین یمت سن بائی رب العالمین ات اندر گرفتار گمچ رب العالمین منگان چی تم کرو کمیش آزاد